बाबा जी हिकिड़ी वसियत है, मुंहिंजे हथ में न जेको बाबा जी वसियत है। बाबा पंहिंजी हयाती जे में जरा वसियत लिखी विया आहिनि, अगरि टाइम हूंदो त सुणायां थो। हीअ वसियत है, इन पंहिंजी वसियत जेको लिखियो हुयो तंहिंमें जरा मथे लिखियो ई आहियो, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिद मुहम्मदिन मुस्तफा रहमतुल लिल आलमीन व अला आलिहि व सहबिहि व औलिया मिल्लति अजमईन, अम्मा बाद। फ़कीर हकीर राजी इल मग़फ़िरत इला रब्बि क़दीर सैयद अहमद शाह इब्न हाजी मियाँ साहिब बुखारी कादरी अफ़ियानो, अपनी औलाद सुन जा, अपनी औलाद व अकारिब और ज़िमनन दीनी अहबाब और मुरीदीन को ईमानो दीन और अमाल सालिहात की वसीयत करता है। औलाद के अकारिब के इन्हीं जे ज़िमन में जिकी पर मुझा मुरीद यानी जिकी मोहब्बत रखी वारा मिणी लाकारी ने वसीयत लिखिया तो लिखियो हो इतरेला असा जो हक बनो ते ई वसीयत आसूदी असा पुजायूं तेला करे ने असा बाबा जी वसीयत के असा छापाए रखियो है गुजराती जी में जरा अने ई अगर के जरूरत समझा जे ने गिनो है त मडी में जरा असा जे जो बाई जा दुकान है उनी उते मिल दो है वारे मजमे में जरा असा तकसीम करे सको ही नहीं। आज जो प्रोग्राम जो को है इनके राजकारण से कोई निस्बत ना, कोई निस्बत ना है हेगड़ो। अने अगर कोई पत्रकार अने सरकारी तंत्र हेवार नोंद गिंदो है तो नोंद ई गिने ही जिकी आवे हुई मैदनी हजारों की तादाद में मारू आया हुआ अमीन शाला न बे केला न सिर्फ अने सिर्फ मुफ्ती साहब की मोहब्बत में आया हुआ खास पत्रकार की चाहतो जो नोंद गिनो सिर्फ ही नोंद गिंजा जी मुफ्ती साहब जो हयात हुआ तडे पर कच्छ जे मुसलमाने मथे सिक्को हो अने विसाल करना नु बाद पर एड़ो जो सिक्को है। वक्त जी कमी है इतने ला करे जाऊं वसीयत सुना न तो सक हाँ तो वसीयत सुनी गिनो पामिणी जी कमल जी है वाले साहब लिखियो हो अने इन वसीयत में जानू अगर के समझनो है तो वसीयत में जानू समझी वने जी हस्ती करो। अपनी औलाद व अकारिब को और ज़िमनन दीनी अहबाब व मरीदीन को ईमान व दीन और आमाल सालात की वसीयत करता हूँ। वास्ब ज़ेल है अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तकवा यानी हमेशा हर हाल में अल्लाह वहदहू ला शरीक से डरो और मज़हबी इस्लाम में अकायद अहले सुन्नत व जमात पर पाबंद रहो। वसीयत में अल्लाह जी दरा कनानु बाद अगर की लिखानो है तो बाबा सीधो ही लिखियो है मजहबी इस्लाम में अकायद अहले सुन्नत वल जमात पर पाबंद रहो और शरीयत पाक की रोशनी में सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिंदगी गुजारो और मोहब्बत मुस्तफ़ा और अज़मत मुस्तफ़ा का नूर हर अमल में जलवा कर रहे। नमाज 5 गाना जमात के साथ अदा करो। रमजान मुबारक महीने में पाबंदी से रोजे रखो। फर्ज ज़कात फितरा उज़ई को फराख दिली से अदा करो। अलावा इसके खैरात व सदकात व सखावत भी पसंदीदा अमल है, इसको हमेशा करो। और अगर मकदूर हो तो हज बैतुल्लाह और उसके साथ ज़ियारत पाके रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अदा करो और जो ज़रूरियात दीन व ईमान में से है। इल्म दीन हासिल करना और उस पर अमल करके इखलास के साथ तबलीग दीन व शरीयत करते रहना। खिदमत दीन दर्स व तदरीस सबसे अफजल इबादत है और अमाल सालिहात में से रिज़्क़ हलाल के लिए तिजारत और ज़राअत उसके बाद हुनर व कसब के ज़रिए हासिल करना चाहिए, ये भी इबादत है। हराम अफ़ाल, हराम आमाल, हराम अक़वाल, हराम खाने कमाने से हमेशा इज्तिनाब करो, बचना ज़रूरी है। तकब्बुर, हसद, कीना, अदावत, इख्तिलाफ, निफाक, बदगुमानी, झूठ, गीबत, कसलो काहिली, मकर व फरेब, इसराफ,
فضول خرچی، آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا، عیش و عشرت کی طلب، یہ سب برے اخلاق مومن کے لیے تباہ کن عادتیں ہیں۔ لہٰذا ان اعمال مذمومہ سے ہمیشہ بچنا ضروری ہے۔ صبر، تحمل، بردباری، غصے پر قابو رکھنا اور متبسم و ملنسار مزاجی، خطا و قصور و گناہ ہونے پر ندامت اور خطا کو قبول کر کے معافی مانگنا، اپنے کو دوسرے سے کمتر سمجھ کر عجز تواضع کرنا اور دوسروں کے قصور کو معاف کرنا اور دوسروں کے قصور کو معاف کرنا اور دوسروں کے قصور کو معاف کرنا، بری صحبت سے، سن جاؤ، بری صحبت سے اور سیاست سے، ناجائز مال و دولت سے اور جاہلوں کی سرداری سے، حرص، لالچ اور بخل سے دور، سرکاری عملداروں کی دوستی سے دور اور کھیل تماشا باجا مزامیر سے دور، مکار اور خوشامدی لوگوں سے ہمیشہ دور رہنا، زندگی میں ہزارہا آفات سے حفاظت و سلامت رہے گی۔ قرابت داروں، رشتہ داروں اور پڑوسیوں سے اکثر گزند و دکھ پہنچتے رہے گا، وہ اپنے حقوق ہی کا مطالبہ کریں گے اور چھوٹی چھوٹی بات پر گرفت کرتے رہیں گے۔ ان سب کو بخوشی برداشت کرتے رہو، ان سے حسن سلوک اور ہمدردی اور محبت رکھنا اور ان کی مدد کرتے رہنا اور کسی طرح قطع تعلق نہ ہو اس پر نظر رکھنا، جبکہ کوئی شرعی دینی بنا پر اختلاف نہ ہو، ورنہ ان کے پاس آنا جانا، ہدیہ تحفہ لین دین کرنا، یہ ایک عمدہ خصائل کے ساتھ اللہ و رسول کے محبوب عمل ہے۔ دوست احباب سے دوستی اور ناطہ سلامت رکھنا، ان کے جائز تقریبات اور مواقع پر حاضری دینا، ان سے ممکن بھلائی کرنا اور سلسلہ محبت کو نبھانا اور دینی اثر دیتے رہنا مفید ہوگا۔ اعداء اور دشمنوں اور حاسدوں کے شر و فساد و عداوت سے ہوشیار رہنا، ان کو کمزور نہ سمجھنا اور ہر وقت ان کے شرور و غضب سے بچنے کی فکر رکھنا، اور ممکن ہو تو عداوت دور ہو کر محبت پیدا کرنے کی کوشش کرنا، چونکہ دشمنوں کی کثرت زندگی کو تلخ اور پریشان حال کر دیتی ہے، اس لیے عداوت محبت سے بدلیے، یہ ضروری امور میں سے ہے۔ حج و عمرہ کے لیے سفر کرنا، خدمت دین کے لیے سفر کرنا، مزارات اولیاء کی زیارت و علماء اہل سنت کی ملاقات کے لیے سفر کرنا، یہ خدا و رسول کی بارگاہ میں پسندیدہ سفر ہے۔ الہوازی، دین، اعمال کی حفاظت اور عزت کی حفاظت کے لیے سفر کرنا، یہ بھی عبادت میں شامل ہے، اور ضروری ہے رزق حلال کی تلاش و حصول کے لیے سفر کرنا بھی جائز ہے، لیکن دیگر غیر ضروری سفر کرنا پریشانیوں کو مول لینا ہے۔ مذکورہ بالا دین اخلاقی نصائح کے علاوہ مزید برآں نصیحت کتاب جنتی زیور، اردو، مصنف علامہ استاد قبلہ عبدالمصطفیٰ اعظمی صاحب کے مضمون حسب ذیل اخلاقیات متفرق ہدایات کو بغور پڑھو اور ان میں سے سبق حاصل کرو۔ آخر میں، اگر میرا کچھ میں انتقال ہو، سن جا یہ وسیع سنے جڑی ہے، میں نے سنے جڑی، اگر میرا کچھ میں انتقال ہو تو مجھے سلایا میں مخدوم محمد ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ کے وسیع دائرے میں میرے نام پر وقف شدہ ایک زمین کا رقبہ ہے جو 4 دیواری میں محفوظ ہے اور دروازہ پر تختی لگی ہوئی ہے، اس میں قبر بنا کر دفن کیا جائے، قبر حوضی رہے اور اس پر گنبد کے مکان ہرگز نہ بنایا جائے۔ کبو وڈی کو شاندار کوئی درگاہ نہ بنا میں چی درگاہ بنے لیے جو کو بابا وصیت لکھی ہوئے ہوں تے کنانو بعد والد اسان جی ڈاڈی ماں نے بابا جی والدہ انہی جو انتقال تے ہی ہو تو اسان جی ڈاڈی ماں جی قبر متے مکان بنے لو ہو تھوڑ نیچے ہو متے پترا ہوا مارو جو کو بابا جی محبت میں اچھے وارا آیا تے مجھا وہی نتے سگیا سوڑ تے تے تھوڑی گرمی تے تے تیلا کرے نے مکان ہو تے کے بنائیو ہے، وصیت کرنا نو خلاف نہ ہے، ہو تے کے بنائیو ہے، انہیں گنبد میناریں جی یا شور شہر جی بابا بنا چوں تیلا کرے نے سنائے بنائے
بالکل سادی قبر ہونا چاہیے. وصال کے بعد سن جاؤ, وصال کے بعد ختم قرآن 5ویں دن رکھا جائے اور مہمانوں کو کھانا کھلایا جائے, لیکن مقامی احباب اور وہ لوگوں کو دعوت کھانے کی ہرگز نہ دی جائے. یہ اعلیٰ حضرت جو فتو ہے. جی جی اعلیٰ حضرت جی عقیدے مت کتنا مضبوط ہوا جی یہ وصیت چھے دی جی جکیرا مقامی میں تین کے کھادی جی دعوت نہ دی جا. اعلیٰ حضرت جو فتو ہے. جی خیر موقع نہ جانے ان جی وضاحت کر سکاں. فقیر سید احمد شاہ بخاری قادری افیانو تو تینکا نانو بعد اضافہ کی میں آئے انج وسیع میں, لیکن میری والدہ اور مجھ فقیر پر اور میرے خاندان والوں کے مقبرہ پر ہرگز میلہ یا بنا میں عرس نہ ہو. فقط زیارت و فاتحہ کے لیے ہر مسلمان مرد کو اجازت ہوگی. سید احمد شاہ بخاری لے عرس کرے جی بابا منع کرے ہوئے. آج جو کو بھیرا دیا ہے عرس نہ ہے, عرس نہ ہے. بابا جی جو کو وسیعت ہوئی تو 5 ڈینہں مجھے زیارت رکھ جا انے کھادو پکھارائی جا جی بارات یا 6 مہمان دے کے. تو ان وسیعت متے عمل کریں نے جو ایسا پروگرام رکھے آئے ہوں انے ہن انتظام جی میں جارا ہتری میرے تعداد اچھی سکے تلا کرے نے خاصے میں خاصی